ومن مذهبي حب الديار لأهلها وللناس فيما يعشقون مزايده. سبحان الله. حضرات ہمارا تعلق ایسے لوگوں کے ساتھ اس لیے ہے کہ وہ ہمارے اور محبوب کائنات کے غلام تھے. اللہ ہمیں لوگوں کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میں برادر عزیز قاری احمد الہار صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ سب عطا فرمائے. آج جیسا کہ میں نے عرض کیا تقریریں نہیں, ہم تو ویسے چند چند الفاظ کہہ رہے ہیں, کچھ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. آج دو منٹ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں تاکہ ہم اس کائنات کے اندر قابل احترام اکابرین اور میرے ساتھیوں, حضرت نعمانی صاحب کا ہم بڑے ہی مشکور و ممنون ہیں کہ انہوں نے اکابرین کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے مجلس کا انعقاد کیا ہے. اللہ جل جلالہ ان کو بہت بہت جزائے خیر عطا فرمائے, اور ان حضرات کے لیے یہ پروگرام کا انعقاد کیا گیا ہے. مولانا ضیاء القاسم صاحب جان برکات ہماری رحمۃ اللہ علیہ, اور حضرت مولانا قاری عبدالحی عابد صاحب, اور ان کے لیے ہم دعا گو ہیں کہ ان کی جو زندگی میں جو جو خواہشیں ہیں اللہ ان کو قبول اور منظور فرمائے. آخری دفعہ جب یہاں حضرت شریف لائے تو ان کا نصیحانہ جو انداز تھا وہ ہر ایک کو بڑا متاثر کرتا تھا, اور مجھے ان کی ایک بات بہت اچھی رہی کہ حضرت جب بیان کرنے کے بعد نماز کا وقت ہوا تو ہم نے ان سے گزارش کی کہ آپ نماز پڑھائیں, تو نماز پڑھتے ہوئے نماز سے قبل جب اقامت ہو رہی تھی تو کسی ساتھی نے اقامت کہی تو کسی ایک مقتدی کی کسی حرکت کو انہوں نے نوٹ کیا جو ٹھیک نہیں تھی, تو انہوں نے براہ راست اس کو نہیں کہا کہ آپ یہ اپنی حرکت ٹھیک کر لیں, بلکہ دوسری طرف منہ کر کے اس حرکت کے بارے میں کہا کہ آپ اس طرح کھڑے ہونا چاہیے. تو ایک ان بزرگوں کا ایک اپنا ہی وصف تھا اور اپنا ہی انداز تھا, اس انداز اور طریقے سے ساری زندگی اس محنت اور داغ کو کام کرتے رہے. ہم یہاں بھی اور اس کے علاوہ بھی ہم ان کے لیے دعاگو ہیں کہ اللہ جل جلالہ ان کی تمام محنت اور کاوشوں کو قبول فرمائے, اور جو انہوں نے پیغام لوگوں تک پہنچایا ہے اس پیغام کو ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور حضرت نعمانی صاحب بطری طور مشکور و ممنون ہیں کہ انہوں نے یہ پروگرام منعقد کر کے حضرات کو خراج تحسین پیش کرنے کا انعقاد کیا. اللہ خیر عطا فرمائے.